يا دنبويا السلام علیکم جان والے سلام مدد جیسا کہ آپ دوستوں کو معلوم ہے شب جمعہ ہم نجف سے کربلا میری بس لے کر جاتے ہیں اس شب جمعہ پہ بھی اللہ نے توفیق دی ہے ایک مومن بھائی ہمارے الطاف حسین ان کے پہلے خانہ کی طرف سے یہ بس کا اہتمام کیا گیا ہے مرحومین کے لیے اور جو مرحومین آپ کو یہ پرچی دی جائے گی یا آپ ان شاء اللہ مولا حسین کے ذریعے یا مولا الطاف کے ذریعے ان کی عریضہ پیش کریں گے مجلس کے بعد اور یہ جو مجلس کا اہتمام ہے مرحوم رمضان علی ولی محمد فاطمہ بانو بنت ولی محمد زہرا بانو بنت محمد اور حسن دعا وہ ہے آپ سے الطاف حسین بھائی اس کے اہل خانہ انہوں نے ایک مرتبہ پہلے بھی ایک بس کا اہتمام کر کے دیا تھا اور مرحومین کے لیے وہ ہمیں بس اور نیاز کا اہتمام کر کے دیا تھا تو آپ سب مومنین سے دعا سے انشاءاللہ ان کے لیے دعا کریں گے زیارت آپ کو کرتے ہیں اجتماعی تو انشاءاللہ ان کی طرف سے زیارت بھی پڑھیں گے اور دو رکعت کا حدیہ آپ کے اوپر جو بھی مومنین آپ نے آپ کے اوپر ذمہ لگایا یا ہمارے اوپر ہم جس مومنین نے تعاون کیا ہے ان کو بھی ضرور شامل کریں گے انشاءاللہ اللہ آپ سب کی زیارتوں کو قبول اور مقبول فرمائے یا یہاں پہ فاطمیہ سلام اللہ علیہ جس میں زائرین جو ہیں میں نے کل دیکھا کہ بسرا کے راستے سے بھی آ رہے تھے اور آپ ابھی دیکھ رہے ہیں کربلا کے راستے سے بھی آ رہے ہیں یہ اللہ کرے ہماری دعا ہے کہ یہ مشی کا سلسلہ یا میں فاطمیہ دنیا بھر میں چلے اور جس طرح محرم اور چہلوں اور عرفہ اور شعبان پہ یہ مشی چلتی ہے ہماری تمنا ہے اللہ کرے ایام باطنیہ میں بھی اس طرح مشی کا سلسلہ جاری رہے آپ تمام مومنین سے دعا کو ان مومنین کے لیے جو پیدل جا رہے ہیں مولا امیر کے روزے یا مولا حسین کے روزے کے لیے آپ بھی ان کو دعاؤں میں یاد رکھیں ضرور السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد لبیک یا حسین لبیک یا حسین اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہم آپ سب کی دعاؤں سے شب جمعہ ہے ہر شب جمعہ پہ جیسے آپ کو پتہ ہے ہم فری بس لے کر آتے ہیں نجف سے کربلا اس شب جمعہ پہ بھی اللہ نے توفیق دی ہے فری بس لے کے جا رہے ہیں ایام فاطمیہ ہیں لاکھوں لوگ آ رہے ہیں اور بی سید السلام علیہ کو پرسا دینے کے لیے اور یہ بس جو ہے اس کا اہتمام کیا گیا ہے حاجی الطاف حسین صاحب نے جناب ہمارے دوست کراچی سے جن کا تعلق ہے الطاف حسین اپنے مرحومین کے نام پہ یہ فری بس اور مجلس لنگر و نیاز کا اہتمام ان سب کی طرف سے ہے کربلا کی سرزمین ہے بی بی سیدہ سلام علیہا کی شہادت کا جو ہے حاج شب اور شہادت کی تاریخ ہے وہ سارے مومنین پورے عراق سے پورے ملک سے پوری دنیا سے آئے ہوئے ہیں تو انشاءاللہ ہم خصوصی دعا کریں گے آپ تمام مومنین کے لیے اور جن کی طرف سے یہ لنگر نیاز اور بس کا اہتمام کیا گیا ہے اور جن کی 55 مومنین زیارت کرتے ہیں 50 مومنین زیارت کرتے ہیں مولا حسین کی مولا عباس کی نیابت میں جو پرچی ہوتی ہے وہ پھر ہم زری میں ڈالتے ہیں تو یہ جو بس ہے فری بس کا اہتمام کیا گیا ہے مرحوم رمضان علی ولی محمد فاطمہ بانو بنت ولی محمد زہرا بانو بنت محمد اور الطاف حسین اور اس کے اہل خانہ کے لیے دعائیں خصوصاً الطاف بھائی کے لیے صحت کے لیے دعائیں تو سامنے میرے مولا حسین کا روزہ ہے لبیک یا حسین کی صدا بلند کریں اور آپ تمام مومنین جتنے بھی دیکھنے والے ہیں سب کے لیے دعا آپ تمام مرحومین کے لیے ملت تشریف کی شہدا کے لیے خصوصاً بارہ چنار کے مومنین اور خصوصاً وہ مومنین جو دفاع مقدسات میں شہید ہو گئے ان سب کو یاد کیا جا رہا ہے ان سب کی نیابت میں سلام اور زیارت پڑی جائے گی اللہ میں جا رہا ہوں وہاں پہ مولا کے سامنے پروگرام کرنے کے لیے اور یہ کھانا چاہ رہا تھا جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں جس کی طرف سے یہ بس لنگر نیاز کا اہتمام ہوتا ہے
ये पर्ची फिर सारे मोमिन को दी जाती है, वो अपने हाथों से ज़रिए इमाम हुसैन मौला पास में डालते हैं। जहाँ पे आपको करबला में मालूम है, करबला वो सरजमीन है जहाँ पर लंगर और नियाज का इत्माम बहुत ही ज़्यादा होता है, यही वो करबला है जहाँ पर सबील का आगाज़ हुआ, लंगर और नियाज का आगाज़ हुआ इन करबला वालों की याद में। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, या हुसैन, या हुसैन, या सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, लाखों दुरूद और सलाम हो मेरे मौला हुसैन आपकी अम्मा पर, मज़लूमा पर। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलाम, मदद बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत के मुनासबत पर एक मोमिन अल्ताफ़ हुसैन की तरफ से फ्री बस का अहतमाम किया गया, जिसमें लंगर नियाज और मजलिस का अहतमाम, और इंशाल्लाह ये मजलिस और लंगर नियाज जो है उनके मरहूमीन की तरफ से है, जिन मरहूमीन के नाम है मरहूम रमज़ान अली वली मोहम्मद, फातिमा बानू बिनते मोहम्मद वली मोहम्मद, जहरा बानू बिनते मोहम्मद, और सेहत के लिए अल्ताफ़ हुसैन के लिए दुआ, और उनके अहले खाना के लिए अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मौला हुसैन के रोज़े के सामने लंगर नियाज और मजलिस का अहतमाम किया जाएगा, और आप तमाम देखने वालों के लिए बहुत सारी दुआएं। लबैक या हुसैन, लबैक या हुसैन, वीडियो आखिर तक देखिएगा इंशाअल्लाह, हमारा ये सफ़र आप साथ रहिएगा, और अल्लाह करेगा एक सफ़र आपको भी एक करबला का नसीब हो। बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए। घर आई बालों की सुपेदी ने सब हाल सुनाया है, बस जान टूटता है बहनुरी सितारा है के बाली सकीना दरवाजे दुलता गया मैंत कुएं दरवाजे दुलता गया मैं कुलो कुमदी आयत सुनवाई मैं सनाद दिखाई तोड़ कुल्लास आलो कुमदी आयत सुनवाई मैं सनाद दिखाई बाबा तेरी फातिमा दा कोइना बाबा तेरी फातिमा दा कोइना एक बार किता मैं रो कोइना फातिमा क्या है, फरमाते हैं फातिमा मेरा हिस्सा है, मेरे जिगर का टुकड़ा है, फातिमा वो मेरा रूह है जो मेरे पहलू में है, फातिमा मेरे दिल की ठंडक है, कौन फातिमा जिसके लिए
ارشاد ہے کہ سجن من اسرار اللہ، اللہ کے رازوں میں سے ایک راز فاطمہ ہے۔ امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، وفی ابنت رسول اللہ لی اسوۃ حسنا، کہ یاد رکھو دنیا والو، پیغمبر اسلام کی بیٹی میرے لیے اسوائے حسنہ ہے۔ اگر کسی سے معرفت پوچھنی ہے، مقام پوچھنا ہے فاطمہ کا، تو یہ امام زمانہ کا ایک جملہ ہی کافی ہے کہ امام زمانہ اپنے لیے فاطمہ زہرا کو نمونہ عمل بتا رہے ہیں کہ میرے لیے اسوائے حسنہ ہے تو فاطمہ زہرا ہے۔ امام عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں، نحن حجج اللہ علی الخلق وجدت فاطمہ حجت علینا، کہ ہم تمام آئمہ تمام مخلوقات پر حجت خدا ہے، لیکن ہماری دادی زہرا وہ ہے جو ہم آئمہ پر حجت خدا ہے۔ پڑھے محمد و آل محمد، ترین ہستی تھی رسول خدا کے نزدیک وہ فاطمہ زہرا تھی۔ عائشہ فرماتی ہے، احب من احب مولا صلی اللہ علیہ، یعنی بتلانا چاہتے ہیں کہ مقام ایک ماں کے نزدیک بیٹوں کے نزدیک ماں کا ہوتا ہے، کتنا مقام ہوتا ہے ماں کا اپنی اولاد کے نزدیک، وہ مقام ہے مجھ محمد کے نزدیک فاطمہ زہرا کا، ماں کی حیثیت رکھتی ہے، ماں کا مقام۔ یا رحمت اللہ یا صالحین تب علینا ورزقنا شفاعة محمد وآل بیت محمد، الہی بالحسین وفقنا لكل خیر، الہی بالحسین احفظ العراق یا اللہ، الہی بالحسین آمنا بأوطاننا یا اللہ، الہی بالحسین احفظ مذهبنا يا الله، أيد علماءنا الربانيين، واحفظ جميع شيعة أمير المؤمنين، لا سيما أخوتي أحبة السيدة سلام الله عليها شهادة الله أكبر۔ اس عالم دین نے ایک مسئلہ پڑھا ہے، جب بی بی زہرا سلام الله عليها آخری وقت میں تھی تو آپ نے مولا علی سے کہا، یا علی یہ میرا کفن ہے، یا علی یہ آپ کا کفن ہے، یا علی یہ حسن کا کفن ہے۔ تو اس وقت ایک آواز آئی کہ ماں ان سب کے کفن آپ نے دی، اپنا بھی رکھا، کیا حسین کا کفن نہیں ہے آپ کے پاس؟ تو بی بی سیدہ نے کہا، اے حسین تیرا کفن اللہ اکبر، اور تجھے کربلا میں بغیر و کفن کے دفنایا جائے گا۔ یا حسین یا مظلوم، بی بی زہرا اپنے مصائب بھول کر اپنے زمانے میں بھی اپنے بچوں پر روتی رہی، آج تک ان کی قبر اس حال میں ہے کہ الامان الحفیظ، الامان الحفیظ، الامان الحفیظ۔ تلہ زینب، یہاں پہ مجلس کا اہتمام، قرآن خوانی کا اہتمام، آپ تمام مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں۔ اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله،
محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن فرجا وارحمنا به واجعل عواقب امورنا خيرا. الله اكبر. بسم الله وبالله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر. أيام فاطمية سلام الله عليها پوری دنیا میں پرسا دیا جا رہا ہے اہل بیت علیہ السلام کو. بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی شہادت کا یہاں پہ تابوت رکھا گیا ہے. پاک سیدہ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا مولا عباس کے روزے پر. اور آج ہم آئیں کربلا میں پیری بس لے کر الطاف حسین اور ان کے مرحومین کی طرف سے. شبی ہے دروازہ ہے بی بی فاطمہ زہرا وہ دروازہ جو بی بی سیدہ کے پہلو پہ گرایا گیا. خدا کی لعنت ہو اے بی بی فاطمہ آپ کے قاتلوں پر, آپ کو اذیت دینے والوں پر. آپ سب کے لیے دعائیں حسن جو جنہوں نے اہتمام کیا ہے کربلا میں. غازی عباس علمدار آپ کو پرسا بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی شہادت کا. میرے مولا آج کی شب ایک مومن الطاف حسین نے ہمیں یہ بس کرا کے دی ہے, ان کی مرحومین کی نیابت میں ہم آئے ہوئے ہیں. میرے مولا ان کے نام ہیں مرحوم رمضان علی ولی محمد فاطمہ بانو بنت ولی محمد زہرا بانو بنت محمد. میرے مولا ہماری اس ہادیے کو, ہمارے اس آنے کو, ہماری زیارات کو, لنگر و نیاز کو قبول فرما, ہماری مجلس پڑھنے کو, دعاؤں کرنے کو قبول فرما. میرے مولا حاجی ہمارے بھائی الطاف حسین ان کو صحت عطا فرما, ان کے اہل خانہ کی برکت عطا فرما. الطاف حسین بھائی آپ کے مرحومین اور آپ کے لیے دعا مولا عباس کے روز.